أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آج میں آپ کو خواب میں روزہ رکھنے کی تعبیر بتاؤں گی. وہ لوگ جنہوں نے دیکھا ہے کہ خواب میں روزہ رکھا ہے, اس کی بہت ساری قسمیں ہیں, تو آج ان تمام اقسام کے متعلق, مطلب روزہ رکھنے کے متعلق آپ کو خواب کی تعبیر بتاؤں گی. خواب میں روزہ بر وقت رکھنا یا روزہ وقت پر رکھنا, خوشی حاصل ہونے, عبادت الہی میں مصروف رہنے, پرہیزگار ہونے, کاروبار کے وسیع ہونے, پریشانیوں اور مشکلات کے دور ہونے اور دولت مند ہونے کی دلیل کرتا ہے. خواب میں روزہ وقت گزرنے کے بعد رکھنا, یہ پریشان ہونے, تنگ دست ہونے اور خدا نخواستہ رنج و غم پانے کی علامت ہے. خواب میں روزہ کسی کو رکھوانا, یہ نعمت پانے, خوشخبری پانے, کاروبار میں ترقی ہونے, مال و دولت میں اضافہ ہونے اور مشکلات کے دور ہونے کی نشانی ہے. خواب میں روزہ رکھ کر جھوٹ بولنا یا چغل خوری کرنا, یہ مال حرام کھانے, گناہ گار ہونے, مشکلات میں گرنے اور رزق کی تنگ دستی کی دلیل کرتا ہے. اگر خواب میں روزہ رکھ کر سچ بولنا یہ دیکھا جائے تو یہ عزت و مرتبہ پانے, بیماری سے شفا حاصل ہونے, تنگ دستی کے دور ہونے, خیر و برکت پانے اور رنج غم کے دور ہونے کو ظاہر کرتا ہے. خواب میں روزہ رکھ کر گناہ کرنا یا برائی کے کام کرنا, یہ کسی آفت کے آنے, کسی مصیبت میں مبتلا ہونے کو ظاہر کرتا ہے, یا خدا نخواستہ بیمار ہونے یا قرض دار ہونے کی بھی دلیل کرتا ہے. اگر انسان خواب میں روزہ رکھے تو یہ عبادت کرنے, مال و دولت پانے اور نیک ہونے کو ظاہر کرتا ہے, گناہوں سے پاک ہونے اور حکومت ملنے کو بھی ظاہر کرتا ہے, یہ نعمت ملنے, خیر و برکت پانے کی بھی دلیل کرتا ہے. خواب میں روزہ رکھنا اور اس کے ساتھ عبادت الہی کرنا, نیکی کے کام کرنا, قرآن پاک کا پڑھنا, نفل ادا کرنا اور برائی کے کاموں سے بچنا, یہ خوشخبری حاصل کرنے, نیک نام ہونے, شہرت حاصل ہونے اور بزرگی حاصل ہونے کو ظاہر کرتا ہے, مال و دولت میں اضافہ ہونے اور گناہوں سے پاک ہونے کو ظاہر کرتا ہے, دلی مراد کے پوری ہونے کی نشانی ہے. خواتین و حضرات, مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے. اللہ حافظ.